Welcome you all to our channel, which is Zam, the true way of life, with the new video, which is Jesus is true wine. यूहन्ना की इंजील 15वां बाब। अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है, और जो फल लाती है उसे छांटता है ताकि ज़्यादा फल लाए। अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम न रहे तो अपने आप से फल नहीं ला सकती, उसी तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो तो फल नहीं ला सकते। मैं अंगूर का दरख्त हूँ, तुम डालियाँ हो। जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, वही बहुत फल लाता है, क्योंकि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। आमीन। कलाम मुक़द्दस की इन आयात में खुदा हमें ये बताता है कि अंगूर का हकीकी दरख्त यीशु मसीह है और खुदा बाप बागबान है। उसके बाद बारी आती है डाली के चुनाव की। पुराना अहदनामा हमें ये बताता है कि पुरानी ताक बनी इसराइल थी, लेकिन नई ताक मसीही हैं। यिर्मयाह की किताब उसका 2 बाब और उसकी 21वीं आयत में यूँ लिखा है, मैंने तो तुझे कामिल ताक लगाया और उम्दा बीज बोया था, फिर तू क्यों कर मेरे लिए बेहकीकत जंगली अंगूर का दरख्त हो गई। ये मुक़द्दस आयत बनी इसराइल के चुनाव के बारे में लिखी गई है। नए अहदनामा में खुदा ने मसीहियों को चुना है क्योंकि वो मसीह से जुड़े हुए होते हैं। अब हम डाली के ताल्लुक़ को देखेंगे। डाली और अंगूर के दरख्त का ताल्लुक़ क्या है। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है। इस डाली से मुराद वो लोग हैं जिनमें रूह के फल मौजूद नहीं। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिलम और परहेज़गारी है। अगर किसी इंसान में ये सब फल मौजूद नहीं और वो ये कहता है कि मैं मसीही हूँ, तो इसमें कोई शक नहीं कि ये वो डाली है जो काटी जाएगी और आग में डाली जाएगी। और ये ऐसी डाली है जो ये नहीं चाहती कि खुदा की बड़ाई की जाए, बल्कि ये चाहती है कि लोग उसे जानें और उसे मशहूर किया जाए। और ये वो लोग हैं जो नाम के लिए तो मसीह का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनके दिल खुदा से दूर हैं। और जो फल लाती है उसे छांटता है ताकि ज़्यादा फल लाए। इससे मुराद वो लोग हैं जो हर रोज़ खुदा के कलाम से मामूर होते हैं और रूह के फलों में बढ़ते जाते हैं। और इनके छांटे जाने से मुराद ये है कि इनके ऊपर कई तरह की आफात आती हैं। अब कई लोगों का मानना ये है कि जो मसीह के ज़्यादा करीब होता है उस पर कभी किसी तरह की आफत नहीं आ सकती, लेकिन खुदा ने जो दुआ सिखाई उसमें यूँ लिखा है, हमें आजमाइश में न ला बल्कि बुराई से बचा। इससे पता चलता है कि मुश्किलात तो आएंगी ही आएंगी, लेकिन खुदा हमें इसलिए छांटता है जैसे मसीह यीशु जब आजमाया गया और वो आजमाइश में ना पड़ा, इसी तरह हम भी जब आजमाए जाएं तो आजमाइश में ना पड़ें, क्योंकि आगे लिखा है ताकि ज़्यादा फल लाए, यानी हम रूह के फल में मज़ीद मजबूत बने। नंबर 2, होलीनेस। अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। जैसे कि हम सब जानते हैं, हम जिंदा खुदा का मक़दस हैं, यानी जैसा हमारा खुदा ज़िंदा है वैसे ही इसने ज़िंदा इंसान को अपना घर बनाया है। हमारा खुदा जो ज़िंदा खुदा है वो भी ज़िंदा इंसान को ही अपना घर बनाता है। जैसे वो पाक है, वो भी ये चाहता है कि उसका घर यानी इंसान भी उसी की तरह पाक बने। जिस तरह घर कभी भी खुद साफ़ नहीं होता, उसी तरह ज़िंदा इंसान कभी भी अपने आप को अंदर से साफ़ नहीं कर सकता। अगर वो गंदा है और वो खुदा को दावत दे तो खुदा ही उसे साफ़ कर सकता है, तभी वो उसी की तरह पाक बनेगा। लेकिन जिस किसी ने अभी तक खुदा को कबूल नहीं किया तो उसका दिल मुर्दा है, क्योंकि हमारा खुदा कभी भी मुर्दा के दिल में नहीं रहेगा, क्योंकि ज़िंदगी देने वाला वो है और जिसमें वो नहीं उसमें ज़िंदगी भी नहीं। जिस तरह से मछली पानी के बगैर और पौधे मिट्टी के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकते, उसी तरह इंसान जो खुदा से निकला है खुदा के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता। लिहाजा हमें चाहिए कि हम खुदा को अपने दिल में दावत दें ताकि वह हमारे दिल की गंदगी को साफ़ करके हमें भी पाक बनाए। तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। अगर हम इस दुनिया की तख्लीक को देखें तो खुदा ने जब मछलियों को बनाया
تو سمندر کے پانی سے کہا کہ مچھلیاں بناؤ، اور جب درخت اور جنگلی جانوروں کو بنایا تو زمین کی مٹی سے کہا کہ درخت اور جنگلی جانور بنے۔ لیکن جب خدا نے انسان کو بنایا تو خدا نے خود سے پوچھا کہ آؤ ہم ایک انسان بنائیں۔ یعنی ہم شروع ہی سے خدا سے جڑے ہوئے ہیں، اور کوئی بھی چیز ہمیں خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی۔ جس طرح ڈالی اگر انگور کے درخت میں قائم نہ رہے تو اپنے آپ سے پھل نہیں لا سکتی، اسی طرح تم بھی اگر مجھ میں قائم نہ رہو تو پھل نہیں لا سکتے۔ اگر ڈالی کٹ کر زمین پر گر جائے تو ہم سب جانتے ہیں کہ وہ پھل نہیں لا سکتی۔ ویسے ہی اگر ہم وہ ڈالی ہیں جو خدا کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور اگر ہم کٹ کر زمین پر گر جاتے ہیں تو ہم خود کو پاک نہیں بنا سکتے، نہ ہی ہم روح کے پھلوں کو مزید جان سکتے ہیں، اور نہ ہی ہم میں روح کے پھل رہتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم ڈالی کے ساتھ جڑے رہیں، اور وہ ڈالی جو کٹ کر زمین پر گری تھی ایک دن سوکھ جائے گی، اور وہ اور کسی کام نہ آئے گی سوائے اس کے کہ اسے کاٹ کر آگ میں ڈالا جائے۔ اسی طرح انسان جو خدا سے جدا ہوتا ہے اس میں زندگی باقی نہیں رہتی، اور وہ موت اور مردہ دلی کو قبول کر لیتا ہے۔ نمبر 4، ریلیشن شپ۔ اگر ہم انگور کے درخت کو دیکھیں تو اس کی جڑوں میں سے ڈالیاں نکلتی ہیں، ان کے درمیان کوئی اسٹیم نہیں ہوتی جو ڈالیوں کو روٹس کے ساتھ جوڑے رکھیں۔ جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ خدا نے ہم سب کو ڈالیاں کہا ہے، اور خدا انگور کا حقیقی درخت ہے، یعنی ہم ڈالیاں جڑوں سے جڑی ہوئی ہیں، اس لیے درمیانی کوئی بھی نہیں۔ اور جو لوگ مقدسہ مریم سے دعا کرتے ہیں، خدا کا کلام اس کو بالکل رد کرتا ہے، کیونکہ خدا کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے خدا اور انسان کے درمیان صرف ایک ہی درمیانی ہے، اور وہ یسوع مسیح ہے۔ مسیح یسوع نے ہمیں سکھایا ہے جو کچھ بھی تم باپ سے میرے نام سے مانگو گے تو وہ تمہیں دے گا، لہٰذا ہمیں مانگنا باپ سے ہے اور مانگنا یسوع مسیح کے نام سے ہے۔ ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں کہ ہم کسی اور سے مانگیں۔ نمبر 5، جوس۔ اگر جڑ کڑوی ہوگی تو اس میں رس بھی کڑوا ہوگا۔ اسی طرح جب ہم ڈالی ہوتے ہوئے خدا سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں تو وہی زندگی کا پانی جو جڑوں میں سے بہہ کر نکلتا ہے وہ ڈالی تک پہنچے گا تو وہ زندگی کی ندیاں بن کر پھل دے گا۔ اور اگر وہ رس میٹھا ہے تو پھل بھی میٹھا ہوگا، لیکن اگر وہ رس کڑوا ہے تو پھل بھی کڑوا ہوگا۔ نمبر 6، فروٹ۔ ایک بیج جو چھوٹا ہوتا ہے جب اسے زمین میں بویا جاتا ہے تو وہ پانی اور دیگر چیزوں کے ملنے کی وجہ سے بڑھ کر درخت بن جاتا ہے، اور جو پھل اس میں لگتا ہے وہ اسی بیج کا نتیجہ ہوتا ہے۔ اگر بیج کڑوا ہوگا تو وہ کڑوا پھل دے گا، لیکن اگر بیج میٹھا ہوگا تو اس کا پھل بھی میٹھا ہوگا۔ کڑوا بیج جھوٹ یا اور کوئی برائی ہو سکتی ہے جو بڑھ کر بہت سے گناہوں کا پھل بنتی ہے، اور وہ پھل یہ ہیں: حرام کاری، ناپاکی، بت پرستی، جادوگری، عداوتیں، جھگڑا، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ یا ان کی مانند بہت سے گناہ۔ اور اچھا یا میٹھا بیج سچائی ہے جو بڑھ کر اچھا پھل دیتے ہیں، اور سچائی خود خدا ہے جو سچائی سے شروع کرتا ہے، وہ جب پھل بنتا ہے تو خدا اس کے قریب ہو جاتا ہے۔ اس لیے شروعات تھوڑے سے کریں جسے خدا خود بڑھا کر بڑا کر دے گا۔ اور نیکی کے پھل یعنی روح کے پھل یہ ہیں: محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم اور پرہیزگاری۔ اگر ہم مسیح میں قائم رہتے ہیں تبھی یہ پھل ہم میں ظاہر ہوتے ہیں، کیونکہ کلام میں لکھا ہے اچھا خزانہ اپنے منہ سے اچھی چیزیں نکالتا ہے۔ خدا کا کلام پڑھا جانا اور سنا جانا ہم سبھی کے لیے باعث برکت ہو، آمین۔ آئیے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں گے اور خدا کے حضور دعا کریں گے۔ خدا باپ، ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں آج کے دن کے لیے جو تو نے ہماری زندگی میں بخشا تاکہ ہم مل بیٹھ کر تیرے کلام کو سیکھیں۔ باپ، ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ تو ہمارا چوپان ہے اور ہم سب تیری بھیڑیں ہیں۔ پیارے خداوند، ہم تیرے آگے منت کرتے ہیں کہ تو ہمیں اپنی زندگی کی روٹی سے معمور کرنا۔ پیارے خداوند، تو ہمیں بھی ایسا ذہن عطا کر تاکہ ہم بھی یہ کہہ سکیں کہ ہم نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے۔ اے باپ، اسی طرح تیرے آگے منت کرتے ہیں کہ تو ہماری رہنمائی کر تاکہ ہم تیرے کلام کے مطابق زندگی گزاریں۔ پیارے خداوند، جس طرح تو نے ہمیں زندگی کا نور ٹھہرایا ہے اسی طرح تو طاقت دے
تاکہ ہم پیارے خداوند تاریکی میں چمکیں اور تیرے کلام کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلانے والے بنیں۔ پیارے خداوند ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ تو ہمارا چٹان اور ہمارا برج ہے، ہماری بنیادیں تجھ پر ہیں۔ پیارے خداوند تو ہمیں طاقت عطا کر تاکہ ہم تیرے کلام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے والے بنیں۔ مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ آئی ہوپ آپ نے آج کے کلام کے وسیلہ سے کچھ سیکھا ہوگا۔ خداوند آپ سبھی کو برکت دے اور آپ سبھی کو طاقت دے تاکہ آپ اس کے حکموں پر چل سکیں، کیونکہ کلام میں لکھا ہے جو مجھ سے محبت رکھتا ہے وہ میرے حکموں پر چلتا ہے۔ خداوند آپ سبھی کو برکت دے اور آپ سبھی کے ساتھ ہو، آمین۔